مخاطب کر کے کہے گئے ہیں کہ جو سکھر والے پل پہ جو جس کی مونچھیں ایسی ہیں, جس کے بال ایسے ہیں, جس کی جو پیر ہیں وہ کتنے وزنی ہیں, تو ہم ڈیفینیٹلی یہ چاہ رہے ہیں کہ سماج میں جتنے خوبصورتی اور جتنی طاقت جتنی پاور مرد کے ساتھ ہے سندھی سماج میں, تو صرف یہ نہیں ہے, سندھی سماج کی طاقتور ترین سسی بھی ایک عورت ہے. تو ہم نے اس جمالے کو جنرل نیوٹرل کیا میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں دریا پہ جو کہتے ہیں جو سکھر والی پل پہ, تو ہم کہہ رہے ہیں جو سکھر والی پل پہ اب عورتیں نہ رہیں گی قید میں, اب سسی نہ رلے گی راہ میں, اب ماروی نہ ہوگی قتل. اس طرح کے ہم اس میں ڈالے ہوئے ہیں کہ سندھ کا جو ثقافتی کلچر اور ایک آئیڈینٹی ہے, ایک سیلیبریشن ہے, اس سیلیبریشن میں ہم عورت کا حصہ ڈالنا چاہ رہے ہیں, اور ایک طاقتور عورت کا, ایک بہادر عورت کا حصہ ڈالنا چاہ رہے ہیں. جیسے یہ جمالو بیلنس ہو, جہاں پہ خوبصورت اور بہادر مرد کا قصہ ہے وہاں پہ خوبصورت اور بہادر عورت کا بھی داستان ہم نے اس میں ڈالا ہوا ہے.